पंजाब में कौमी सेहत कार्ड का इजरा कई करोड़ लोगों को, ख़ानदानों को ये कौमी सेहत कार्ड मिल चुका है। यूनिवर्सल हेल्थ इंश्योरेंस है। हर घराने को जिसको इस कौमी सेहत कार्ड मिला है 10 लाख रुपए तक का वो इलाज करा सकते हैं, जिसमें सर्जरीज भी शामिल है। और ये मामला अब आगे बढ़ रहा है पंजाब में। जैसे कि मैंने आपको बताया, तकरीबन 2.5 करोड़ लोगों तक ये कौमी सेहत कार्ड पहुँच चुके हैं। पिछले सेगमेंट में हमने आपको दिखाया कि इसमें आवाम को मसाइल दरपेश है, इसमें कुछ कॉम्प्लिकेशंस हैं, कुछ पेचीदगियाँ हैं सामने नज़र आ रही है। शायद उस अंदाज से, सहल अंदाज से प्रोग्राम नहीं चल रहा जैसा कि लोगों की तवक्कुआत थी, मगर ये भी जानना ज़रूरी है कि ये बहुत ही एक एक्सटेंसिव, एक बहुत बड़ी एक्सरसाइज है। पाकिस्तान में तो कभी नहीं हुई, तीसरी दुनिया के ममालिक में भी इस अंदाज की सेहत फैसिलिटीज़ देना, इतनी वसी सेहत फैसिलिटीज़ देना यकीनन ये एक बड़ा कदम है। और इसके हमें देखना होगा कि इसके जो मसाइल सामने आ रहे हैं वो कितनी तेज़ी से ठीक होंगे और हुकूमत उसको बारे में ख़ुद कितनी आगाह है। इस मौजू पे अब हम हुकूमत का मौक़िफ़, हुकूमत पंजाब का मौक़िफ़ लेंगे और इसके लिए हमें ज्वाइन कर रही हैं मोहतरमा डॉक्टर यास्मीन राशिद, जो इस प्रोग्राम को स्टीयर कर रही हैं बहुत मेहनत से। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है। बज़ाहिर क्योंकि एज आई सेड ये बहुत बड़ा प्रोग्राम है, पाकिस्तान में इसकी कोई मिसाल नहीं है। करोड़ों घरानों को आपने रजिस्टर किया है, अब उन तक ये पहुँचाना है। काफ़ी हिकअप्स है इसमें। मेरा ख़्याल है कामरान साहब, सबसे बड़ी ये बात है कि ये बग़ैर वो जैसे आप कह रहे हैं तैयारी के किया हमने, ये बिल्कुल बात सही नहीं है। ये कार्ड जो जब हम 2019 के अंदर 30% आबादी को कार्ड बांटा था, तो आपको पता है कि उस 30% आबादी के जो गुर्बत की सतह से नीचे रहते हैं, 2019 के अंदर हमने शुरू किया और 2020 की जनवरी तक उस 30% आबादी को तकरीबन 55 लाख ख़ानदानों को हम ये कार्ड दे चुके थे। और इन कार्ड को देने के बाद जो छोटे मोटे मसले सामने आ रहे थे उनको हम हल करने की पूरी कोशिश करते थे। उसकी कामयाबी देखते हुए आपको पता है कि पिछले साल मई के महीने के अंदर डीजी खान डिवीज़न के अंदर भी ये मुकम्मल तौर पे सारे ख़ानदानों को और साहिवाल डिवीज़न के अंदर ये सारे ख़ानदानों को दिया गया। उसको भी मुसलसल वी वर मॉनिटरिंग इट। वो सारे मसले मसाइल जो मॉनिटर किए हैं, उनके बाद ये हमने पहली यानी 1 जनवरी 2022 के अंदर जो एक कमिटमेंट थी इमरान खान साहब की, वो हमने शुरू कर दिए कार्ड्स। और इंशाअल्लाह 31 मार्च तक 3 करोड़ से ज़्यादा जो ख़ानदान हैं उन सबको ये मिल जाएंगे। अब इसमें बात जो ये सामने मसले आ रहे हैं वो थोड़ा सा मैं क्लियर करती जाऊँ। अभी डॉक्टर अशरफ रज़ामी ने कहा जी गायनी, वी कैन नॉट फोर्स आवर सेल्स ऑन टू द प्राइवेट हॉस्पिटल। प्राइवेट हॉस्पिटल्स को हमने कहा है ये सर्विसेज हैं जो हम चाहते हैं कि आप लोग दें। इन कौन सी सर्विसेज में आप कौन सी पिक कर लेंगे, ताकि हम वो सर्विसेज अनाउंस कर दें कि आपका हॉस्पिटल ये सर्विस देगा। हार्ट के पेशेंट्स की, कार्डियक पेशेंट्स की बहुत बड़ी आपको पता है तादाद PIC में, RIC के अंदर, इन सारी कार्डियोलॉजी हॉस्पिटल्स के अंदर 6-6 महीने, साल की लिस्टें तैयार हुई हुई हैं जो लोग वेटिंग लिस्ट पे मौजूद थे। अब कार्डियक ऑपरेशंस क्योंकि निजी अस्पतालों में होने शुरू हो गए, तो आहिस्ता आहिस्ता वो जो लिस्टें हैं उनकी दौरानियाँ जो है कम होना शुरू हो गया। ये नहीं है कि फॉर प्रॉफिट या फॉर लॉस, नेचुरली एक प्राइवेट अस्पताल है, वो कुछ ना कुछ तो प्रॉफिट अर्न करेगा। जो हमें सबसे बड़ा एडवांटेज है वो ये है कि जो आपके टीचिंग हॉस्पिटल्स हैं, सबसे बड़ी बात यह है कि आपके पास बहुत बड़ी तादाद में प्राइवेट सेक्टर के अंदर मेडिकल कॉलेजेस हैं, जिनके साथ जो टीचिंग हॉस्पिटल्स थे अब तक खाली इस बात पे पड़े हुए थे क्योंकि उन अस्पतालों के अंदर जब मरीज़ जाता था तो उससे एक रकम ली जाती थी, उसके बेसिस पे उसका इलाज किया जाता था। इस कार्ड को देने की वजह से आज अल्हम्दुलिल्लाह वो सारे अस्पताल जो पहले खाली पड़े हुए थे उनमें 80% मरीज़ जो हैं वो हमारे कार्डों वाले। और ये भी मैं आपको बताती चली जाऊं कि नादरा ने इंडिपेंडेंटली जितने अब तक लोगों ने इलाज किया है, करवाया, जो तकरीबन 8,23,000 हैं, उनमें से जब उनसे पूछा, एनालिसिस किया, तो 98% 98.5% ने सेटिस्फेक्शन शो की। लेकिन 1.5% ने जो शिकायतें की हैं वो नेचुरली उन शिकायत की तादाद, जब आप 8,23,000 लोगों में से 1.5% भी शिकायतें होंगी तो उनकी तादाद लेकिन ये लग रहा है कि बास जो शिकायत है उस एक तो वो ख़ास तौर पे जो हमारे सरकारी अस्पताल है, मिसाल के तौर पे जिन्ना हॉस्पिटल और दूसरे बड़े हॉस्पिटल जो हैं,
پرہیپس یا تو اویئرنیس نہیں ہے یا پراپرلی لوگ بریف نہیں ہیں، یا یہ کہ ہاسپٹل کی انتظامیہ بھی، وہ بھی ہمارے جیسے پاکستانی ہیں نا، وہ اس طرح سے اس کو رسپونڈ نہیں کر رہے، یا اس طرح سے لوگوں کو سمجھانے کی کوشش نہیں کر رہے، یا وہ بریش ہیں یا وہ انٹرینڈ ہیں. تو مجھے لگ رہا ہے کہ یہ سرکاری ہسپتالوں میں جہاں پہ لوگ جا رہے ہیں وہاں پہ بڑا مسئلہ ہے. اور میں دیکھ رہا ہوں کہ کئی زیادہ تر لوگ جو ہیں ان میں سے جن کی شکایت ہیں وہ کڈنی کے مریض ہیں، ان کے ڈائلسس ہو رہے ہیں، اور پھر جو ڈائلسس کے مریضوں کو دوائی دی جاتی ہیں، جیسے کہ ہم نے کئی شکایتیں سنی کہ وہ ان کو اویلیبل نہیں ہیں اور ان کو باہر میڈیکل سٹور سے خریدنی پڑ رہی ہیں. کامران صاحب، آج کے دن تک 90,000 سے زیادہ ڈائلسس ہو چکی. اس صحت کارڈ کے ذریعے اگر آپ دیکھیں نا کہ ہمارے پاس جو آپریشن سامنے آ رہے ہیں یا جو پروسیجرز فالو ہو رہے ہیں، ان میں دیکھا گیا ہے کہ جی کیٹریکٹ کی آپریشن کوئی تقریباً 1,10,000 سے زائد آپریشن لوگوں نے اپنی آنکھوں کا کرایا. ڈائلسس جو ہے اس کے بعد سب سے زیادہ نمبر جو ہے وہ ڈائلسس کا ہو رہا ہے. نیچرلی دا اماؤنٹ آف منی وچ از کیٹر فار پورے سال کی شاید ڈائلسس اس میں کیٹر نہ ہو، بٹ دیر از اے ہیوج سپورٹ کہ جن کو ریگولر ڈائلسس مل رہی ہے. اور اگر وہ 90,000 لوگ ڈائلسس کرا چکے ہیں اور ان کا بل پے کیا گیا ہے تو اس کا مطلب ہے لوگوں نے سہولت لی ہے. آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ سرکاری ہسپتال میں آپ کو پتہ ہے ہمیشہ ایک خاص قسم کا رویہ رہا ہے، اور یہ نہیں تھا کہ ہم پہلے دوائیاں، اب دیکھیں 82 ارب روپے کی 42 بلین روپیز 42 ارب روپے کی دوائیاں حکومت پنجاب نے پرچیز کی. اینڈ آف دا ڈے مریض ہسپتال سے باہر جا کے جب دوائی خریدنے جاتا ہے تو آپ سوچئے ہمارے دل پہ کیا گزرتی ہوگی. وہ وجہ یہ ہے کہ آئی ایگری ود یو کہ مس مینج ہوتا ہے مریض، خاص طور پہ جب سرکاری ہسپتال میں جاتا ہے. اس چیز کو وی آر ورکنگ آن اٹ، اس میں ہم انشور کر رہے ہیں. اب وائس چانسلرز اور جتنے ہمارے پرنسپلز ہیں، دے ہیو ٹیکن اپ دس رسپانسبلٹی ٹو انشور کہ سروسز کو ہم امپروو کریں. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ لوگوں کا فیڈ بیک، ان کی شکایات، ان کا رسپانس، انڈیویجول لوگوں کے جو رسپانس آ رہے ہیں، یہ بڑا قیمتی فیڈ بیک ہے. اس کو کس طرح سے آپ لوگ جانچ رہے ہیں؟ کتنا آپ کا ہاتھ ہے نبض پہ لوگوں کی؟ جی، اس کی شکایت، ہمارے پاس شکایت کی باقاعدہ 3 لائنیں موجود ہیں ہر وقت. اس کے علاوہ جو انڈیپینڈنٹ ایویلویشن جو ہے وہ نادرا والوں نے کی ہے. یعنی یہ بھی نہیں کہ ہم نے انشورنس کمپنی کو کہا ہو یا ہماری اپنی کوئی کمپنی ہو، نادرا نے انڈیپینڈنٹ ایویلویشن کی آف آل دا پیشنٹس. اور میں نے بہت سارے سے لوگوں سے پوچھا، اور وہ کہتے ہیں جنہوں نے علاج کروایا کہ جی ہمیں باقاعدہ ٹیلی فون آتا ہے اور وہ پوچھتے ہیں آپ علاج کرانے گئے تھے، آپ کیا مطمئن ہیں علاج سے. یہ سوال جو ہیں یہ نادرا والے بالکل انڈیپینڈنٹلی پوچھتے ہیں، جن کا ہمارے ساتھ بالکل کوئی لنک نہیں ہے. اور جو نتائج بتائے ہیں، تھوڑا سا مجھے کہنے دیجئے کہ مجھے اس پہ تھوڑا میں سکیپٹک ہوں، کیونکہ کسی بھی گورنمنٹ فیسلٹی کے بارے میں یہ کہنا کہ 98.5% لوگ جو ہیں اس سے زیادہ بہت زیادہ سیٹسفائیڈ ہے، اٹ سیلف یہ نمبر جو ہے 98.5%، یہ بہت ہی ایک انبلیویبل ٹائپ کا نمبر ہے. گورنمنٹ فیسلٹی ہے، ہمارے لوگ ہیں، یہ ساری چیزیں ہیں، پہلا پروگرام ہے، ابھی شروع ہو رہا ہے. تو آئی ول ٹیک اٹ ود اے پنچ آف سالٹ. پتہ نہیں کہ یہ کس حد تک صحیح ہے، اور پھر آپ لوگوں میں اس میں کتنی کمپلیسنسی ہو جائے گی کہ جی ہمارے سے پروگرام سے تو 98% لوگ مطمئن ہیں، تو آپ میں بہتری کی گنجائش تو آپ کہیں سمجھیں گی نہیں. جی میں کامران صاحب آپ کو بتاؤں، میں بالکل آپ جو آپ نے فرمائی ہے، میں نے اس کی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے کہا ہے کہ ایک انڈیپینڈنٹ تھرڈ پارٹی ایویلویشن کروائی ہے ارجنٹ بیسس پہ، تاکہ جو شکایت سامنے آ رہی ہے ایک بالکل انڈیپینڈنٹ ایویلویشن کروا کے دیکھیں کہ کیا یہ جو ہمیں نادرا رزلٹس دے رہا ہے، از دس کریکٹ. ہماری اپنی شکایت لائنیں بھی ہیں، وی ہیو گاٹ آر اون لائنز. پھر انشورنس کمپنی کی بھی اپنی لائنز ہیں وچ آر اویلیبل. اور پھر سب سے بڑی یہ بات ہے، ہر قسم کی انفارمیشن جب 8500 پہ آپ کرتے ہیں، آپ کو ہر قسم کی اس پہ انفارمیشن ملتی ہے. اب کئی دفعہ لوگ جاتے ہیں اس ہسپتال میں جو امپینلڈ نہیں ہے ہمارے ساتھ، وہ انکار کر دیتے ہیں، تو اس بات پہ ناراضگی کی ہوتی ہے. اور آپ نے جو بات کی نشاندہی کی ہے وہ بالکل ٹھیک کی ہے. جو ہمارے سرکار کے ہسپتال ہیں، جو ہمارے پبلک سیکٹر کے ہاسپٹل ہیں، ان کو کیونکہ ہم نے پہلے پرائیویٹ سیکٹر میں امپینل کیا اور اب پہلی کے بعد ہم نے اپنے سرکاری ہسپتالوں کو بھی امپینل کرنا شروع کیا، تو نیچرلی جو لرننگ کرو تھا
پرائیویٹ سیکٹر کا وہ ہم سے بہت بہتر تھا. جس طرح آپ نے فرمایا ہے کہ پرائیویٹ سے شاید کم شکایت آ رہی ہے اور جو بیسکلی سرکاری ہاسپٹلز ہیں ان سے زیادہ شکایت آ رہی ہے. اس پہ ہم باقاعدہ اس وقت کام کر رہے ہیں اور مجھے بہت امید ہے کہ انشاءاللہ 31 مارچ تک یہ جو ٹویکنگ ہے یا جس طرح امپروومنٹ ہے وہ ضرور آئے گی سامنے. لیکن میں نے علیحدہ بھی ہم نے کہا ہے کہ آپ تھرڈ پارٹی ایویلویشن کروائیں اور ہم اپنی بھی ایک ہیلپ لائن ہیلتھ والے علیحدہ اپنی ڈیولپ کرنے لگے ہیں تاکہ اگر کوئی ایسی شکایت، کیونکہ بیسکلی ہم نے تو آؤٹ سورس کر دیا ہے نا جی.